ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر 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 بے کرمی سے مسلمان کو کہتی ہے نظر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر کی رفتار بدل دیتے ہیں فطرت خنجر و تلوار بدل دیتے ہیں در پر لہجہ گفتار بدل دیتے ہیں زیر خنجر بھی صدا دیتے ہیں حیدر حیدر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر محبت کا نظارہ دیکھا لشکر کفر زیادہ تھا مگر ہار گیا چند افراد نے لبنان کا نقشہ بدلا بھاگنے والے ذرا دیکھ تو پیچھے مڑ کر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر حیدر کی تبلیغ کیا کرتے ہیں ایسے دیوان ہے دانائی عطا کرتے ہیں عقل والے انہیں بہلول کہا کرتے ہیں اور مٹی سے بنا دیتے ہیں یہ خلد کے گھر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر قصر بیعت کے ستونوں کو گرانے کے لیے اپنا گھر قلب پیمبر میں بنانے کے لیے جوتیاں سبت پیمبر کی اٹھانے کے لیے انہیں ہستے ہوئے دنیا کو لگا دی ٹھوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر حیدر نہیں مرنے دیتی بات یہ حضرت سلمان نے ثابت کر دی بات مرنے کے اگر ان کو بلائیں گے علی موت کی گود سے لبیک کہیں گے اٹھ کر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر جب بھی زبانیں کھولیں اپنے کردار کو میزان عمل پر تولیں لاکھ ہم خود کو غلام در حیدر بولیں بات جب ہے کہ ہمیں دیکھ کے بولیں حیدر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر میں جو بپھرا دریا آتا سیلاب تو ہر سمت تباہی کرتا واسطہ جب دیا معروف نے اپنے سر کا خود پلٹنا پڑا دریا کو حدوں کے اندر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر تیز
صفین میں جب مالک اشتر کی چلی بھاگنے والوں سے میدان میں بھگدڑ سی مچی سر کٹے جسم کٹے ہاتھ کٹے سانس کٹی دار مالک کو دیا پاس نے خود یہ کہہ کر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر جھوٹ ریاکاری سیاست دھوکا خود نمائی بھی دکھاوا بھی سر فرش ازا اور پھر ہو بے علی کا بھی تکلم دعویٰ کیا بتائیں گے اگر پوچھیں گے مولا